أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام عباس حسین بٹی ہے میں کوپر پریس کلب کا نائب صدر ہوں ہمارے کوپر پریس کلب کے صدر غلام حسین بٹی کو ایک زرعی ادویات کے مالک دکان کی طرف سے دھمکیاں دی گئی ہیں غلام حسین بٹی اور کوپر پریس کلب نے جعلی زرعی ادویات بیچنے کی وجہ سے اس کے خلاف خبر لگائی تھی اور خبر لگانے کی رنجش کی وجہ سے وہ ہمارے صدر کو اور جو باقی دوسرے صحافی جو دوست ہیں کوپر پریس کلب کے ان کو اس کے خلاف جس کا نام رائے نوید ہے رائے نوید کے خلاف پرزور مذمت کرتے ہیں کوپر پریس کلب کے صحافی اور صدر صاحب کو دھمکیاں لگانے کی وجہ سے